انسان کو زندگی میں مختلف حالات و واقعات کی وجہ سے جگہ جگہ اسے رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مسلسل رسوائی کی وجہ سے اس میں سر اٹھا کر جینے کی طاقت نہیں رہتی۔ خود کو ہر مقام پر، ہر معاملے میں دوسروں کے آگے حقیر سمجھنے لگتا ہے اور زمانے کا سامنا کرنے سے گھبراتا ہے۔ یاد رکھیں، خالق کے کل کائنات نے آپ کو آزاد پیدا کیا ہے، آپ کی زندگی کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ لوگوں کے تبصروں کی پرواہ کیے بغیر آپ کو سر اٹھا کر جینے کا حق حاصل ہے۔ اگر آپ بھی اس کیفیت سے دوچار ہیں تو آپ کو سر اٹھا کر جینے کے سفر میں تین چیزوں کی ضرورت پیش آئے گی۔ سب سے پہلی چیز کا نام ہے بڑی سوچ۔ دوستو، سوچ کی بلندی ہی سر اٹھا کر جینے کی ابتدائی سیڑھی ہے۔ آپ کی کامیابی کا سائز آپ کی سوچ کے سائز سے بڑا نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کی سوچ محدود ہے تو کامیابی بھی محدود ہوگی۔ میرا آپ سے سوال ہے، کیا آج تک کبھی کسی کو بلند و بالا سوچ رکھنے پر پولیس نے گرفتار کیا؟ دنیا بھر میں جس تیزی سے آج لوگ کامیاب ہو رہے ہیں اس کی ماضی کے کسی دور میں مثال نہیں ملتی۔